بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو میں ایک اور بات کرنی ہے کہ گلگت بلتستان، وہاں الحمدللہ ہماری برانچز ہیں، کام چل رہے ہیں۔ تو ہماری ایک برانچ ہے غدر میں، گاہکوچ علاقے کا نام ہے، گاہکوچ ضلع کا نام ہے غدر۔ تو اطلاع یہ ملی آج صبح کہ برانچ سے 12-13 کلومیٹر پہلے اونچائی کی طرف ایک دریا آ رہا ہے جو برانچ کے بالکل قریب ہے۔ تو وہ ایک بہت بڑا کوئی گلیشیئر دریا میں گرا، دریا کا بہاؤ اس نے روک دیا۔ آگے دریا خشک پڑا ہے جو نیچے جا رہا ہے، سینکڑوں میل جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، اور پیچھے والا جو پانی ہے وہ اس گلیشیئر پہ رک گیا۔ جیسے ایک عطا آباد جھیل کچھ عرصہ پہلے بنی تھی، اسی قسم کا یہ واقعہ ہے۔ تو اب اگر یہ جھیل بنتی ہے، کچھ بنتا ہے، تو پیچھے علاقوں میں زبردست قسم کا مسئلہ آئے گا، اور خدا نخواستہ یہ پھٹ جاتا ہے تو آگے کہاں تک جائے گا، میلوں میل۔ اللہ بچائے، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس پریشانی سے محفوظ فرمائے، اس میں آسانی والا، عافیت والا معاملہ فرما دے۔ تو ہماری ٹیم کیونکہ گاہکوچ میں بھی وہاں پچھلے مہینے بھی کچھ گلیشیئر کے پگھلنے سے پانی بہت آ گیا تھا، تو ادھر کام کر رہی تھی، لیکن یہ ابھی جو معاملہ پیش آ رہا ہے، سننے میں آ رہا ہے، آج بتایا باقاعدہ اور ویڈیوز بھیجی ہیں کہ دریا خشک ہو چکا۔ وہ دریا جو خشک ہونے کا سوال ہی نہیں ہے، وہ پیچھے سے ایک دم جو بہت بڑا تودہ آ کے اس نے جناب گلیشیئر نے اس سارے سسٹم کو ایک دم جام کر دیا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ مزید پریشان کن خبروں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ غزہ میں، پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔